لو جی السلام علیکم جی ماشاء اللہ جو خوبصورت جناب گھوڑا خوبصورت جناب شیرا ہے گا اور کلے رنگ کا پیور کلے رنگ کا جناب تو بالکل کورا ہے جی تو پہلے تو آپ شیرا تمہیں بہا دینا دو سال اچھا کوئی کام نہیں بابا کرتا جڑا تو بھائی نہیں کام کرتا کوئی کام نہیں کرتا تھا جی اتنے آیا دیکھنا کو مول لگنا تھا دیکھو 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 دوارے پیسہ لگ رہے ہیں ابھی شام کی لگی بابا نہ کر میں پڑھا دے تم کی گل کرنی تو دس کا سین اگر سمجھ چاہے تو گل کر تین لاکھ روپیہ دو سال عمر ہے جی کھلے بھی بابا لات مار سے اچھا کی پیسے مولوی جی تین لاکھ روپیہ ادھر جان لگا ادھر ویر جی ادھر جناب ریٹ شیٹ تین لاکھ روپیہ منگتے ہیں تو عمر جی جی دو سال ہے تو نمبر جا سکے مجھے کو پوچھنے ہیں کہ نمبر یہاں کی ہے ویر یہ نمبر کی ہے موبائل نمبر کی ہاں زیرو تین سو چوتالیس زیرو تین سو چوتالیس چوتالیس